बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 दिसंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने जो तारीखी फ़ैसला जारी किया है उसमें उनकी जानिब से ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है एक सियासी जमात को, और जो डीसी हैं, जो रिटर्निंग अफसर हैं, ये रिटर्निंग अफसर हैं इस्लामाबाद के। ये पहला रिटर्निंग अफसर है जिनके ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला आया है कि रिटर्निंग अफसर ने जिस तरीके से आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई हैं उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, और इस तरीके से निज़ाम को चलाना उसको अदालत ने कहा कि जिस तरीके से ये निज़ाम चलाया जा रहा है ऐसे निज़ाम कभी नहीं चल सकता। रिटर्निंग अफसर इस्लामाबाद के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर एक चार्ज शीट जारी की है जो सिर्फ रिटर्निंग अफसर की हद तक है, डीसी की हद तक है, वो अलग से। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता जाऊँगा कि जो ओवरऑल फ़ैसला है वो क्या है। मुअज़्ज़ज़ जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने ये फ़ैसला जारी किया है जो 3 MPO का एक काला कानून है उसके ख़िलाफ़ ये जारी किया गया है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता आया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने MPO से मुतल्लिक DC के इख्तियार के हवाले से केस की समाअत के दौरान करार दिया कि मुस्तकबिल में नक्स अमन के शक में गिरफ़्तार करना खिलाफ आइन है। मतलब कोई बंदा जेल में है और आप ख़ुद अज्यूम करते हैं कि ये बाहर जाएगा और मुस्तकबिल में अमन ख़राब कर सकता है या अमन के लिए ख़तरा हो सकता है, और आप उसको 3 MPO में जेल से ना निकलने दें। तो उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल के हवाले से कि कोई नक्स अमन को ख़राब कर सकता है, इस बुनियाद पर 3 MPO की कार्रवाई नहीं हो सकती, किसी को गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। शहरियार अफरीदी और दीगर की MPO के तहत नज़रबंदी के ख़िलाफ़ दरख्वास्तों पर समाअत का तहरीरी फ़ैसला जारी करते हुए उन्होंने कहा कि जो DC इस्लामाबाद का अख्तियार खिलाफ कानून और इख्तियारात से तजावुज़ करार देते हुए कहा कि मुस्तकबिल में नक्स अमन के शक में गिरफ़्तार करना खिलाफ आइन है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने 89 पेजेस का 99 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामा जारी किया है, जिसमें अदालत ने कहा कि वफाकी हुकूमत आइन के तहत इस्लामाबाद पर लागू होने वाले वफाकी व सूबाई कवानीन के हवाले से इनफरादी इख्तियारात रखती है। इस्लामाबाद के लिए वफाकी हुकूमत ही वफाकी और सूबाई दोनों हुकूमतों का किरदार अदा करती है। एक शख्स को महज इस शक पर गिरफ़्तार करना कि वो मुस्तकबिल में नक्स अमन का ख़तरा पैदा करेगा आइन के बरखिलाफ़ है। फ़ैसले में कहा गया कि नाकाफ़ी मवाद की मौजूदगी में किसी शख्स की गिरफ़्तारी के अहकामात जारी करना इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के ज़ुमरे में आता है। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से जारी नज़रबंदी के अहकामात के ख़िलाफ़ 5 दरख्वास्तें मंजूर जबकि 1 दरख्वास्त निपटाई जाती है। अहकामात पर अमल दरामद के लिए इस हुक्मनामे की कॉपी सेक्रेटरी काबीना डिवीज़न को भिजवाई जाती है और सेक्रेटरी काबीना डिवीज़न को ये हुक्म जारी किया जाता है कि वो इस फ़ैसले की तमाम जो मुतलका हुकाम हैं उन तक पहुँचाएँ। अदालत ने MPO ऑर्डर जारी करने का DC इस्लामाबाद का अख्तियार का खिलाफ कानून और इख्तियारात से तजावुज़ करार देने के साथ साथ करार दिया कि 1992 का चीफ़ कमिश्नर का DC इस्लामाबाद को इख्तियारात तफवीज़ करने का नोटिफिकेशन भी खिलाफ कानून है। 1992 में चीफ़ कमिश्नर इस्लामाबाद ने एक नोटिफिकेशन के ज़रिए DC इस्लामाबाद को यह इख्तियार दिया था कि वो 3 MPO जारी कर सकते हैं। 1992 का उस नोटिफिकेशन और उस कानून को भी खिलाफ कानून करार देते हुए कलअदम करार दिया और फ़ैसला दिया कि वफाकी हुकूमत सूबाई इख्तियारात के इस्तेमाल से मुतल्लिक रूल्स 3 माह में तश्कील दे। वफाकी हुकूमत ही इस्लामाबाद की हद तक सूबाई हुकूमत भी है। चीफ़ कमिश्नर के पास कोई अख्तियार नहीं है। चीफ़ कमिश्नर आज ख़ुद इस तरह के कोई अख्तियारात DC को नहीं दे सकता। चीफ़ कमिश्नर का DC को ये अख्तियारात देना दुरुस्त नहीं है। वफाकी हुकूमत की जानिब से कहा गया कि वफाकी हुकूमत कानून साजी करे और रूल मेकिंग करे, रूल बनाए, और वो 3 माह के अंदर अंदर जो सूबों को बाकी सूबों में सूबाई हुकूमतों के अख्तियारात हैं वही अख्तियारात वफाकी हुकूमत को वफाक में होंगे और वो सूबों जैसे ही उनके पास अख्तियारात होंगे और वही अख्तियारात वो इस्तेमाल करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसले में लिखा कि MPO का आर्टिकल 3(2) आइन के आर्टिकल 10 सब आर्टिकल 4 के मुतसादिम है कि जो 3 MPO का आर्टिकल है, जो MPO का आर्टिकल 3 है और सब आर्टिकल 2 है वो आइन के आर्टिकल 10(4) के मुतसादिम है। किसी भी शख्स को सिर्फ इस बुनियाद पर गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता कि वो ये अमल कर सकता है कि वो मुस्तकबिल में कोई ऐसा अमल कर सकता है, और सिर्फ इस बुनियाद पर किसी को गिरफ़्तार करना इसकी हरगिज़ कानून में इजाज़त नहीं है। गिरफ़्तारी का इतलाक़ तब होता है जब कोई अमल कर रहा हो या कर चुका हो, या वो हाल का सीगा इस्तेमाल होगा या माजी का, मुस्तकबिल का फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए आप किसी को गिरफ़्तार नहीं कर सकते।
کسی کی حراست کے آرڈرز جاری کرنے کے لیے ٹھوس شواہد کا موجود ہونا ضروری ہے۔ حفاظتی حراست کے قوانین کے تحت اختیارات سیاسی نتائج خاص طور پر الیکشن سے پہلے استعمال کیے گئے۔ بہت بڑی بات کی ہے، ایک ریٹرننگ افسر کے خلاف یہ چارج شیٹ ہے کہ ریٹرننگ افسر نے ایک سیاسی یہ جو 3 MP کا اختیار استعمال کیا ہے، یہ اختیارات سیاسی نتائج خاص طور پر الیکشن سے پہلے استعمال کیے گئے ہیں، کہ یہ جو 3 MP جاری کیے جاتے رہے یہ سیاسی نتائج حاصل کرنے کے لیے جاری کیے جاتے رہے، اور خاص طور پر انتخابات سے پہلے یہ جاری ہوتے رہے، جو بدنیتی ثابت کرتا ہے۔ آمرانہ حکومتوں کے بعد جمہوری حکومتیں بھی MPO اختیارات کا غلط استعمال کرنے سے پیچھے نہیں رہیں۔ عدالت نے جسٹس بابر ستار صاحب نے نہ صرف شہباز شریف کی PDM حکومت کو اور موجودہ نگران حکومت کو آمریت سے بھی بدتر قرار دیا ہے، کہ صرف آمریت کے دور میں 3 MPO نہیں جاری ہوتا رہا اور سیاسی انتقام نہیں لیا جاتا رہا، بلکہ جو جمہوری حکومتیں ہیں انہوں نے بھی MPO کے اختیارات استعمال کیے اور وہ MPO کے اختیارات استعمال کرنے میں پیچھے نہیں رہیں۔ 99 صفحات پر مشتمل فیصلے میں مزید کہا گیا کہ MPO کے تحت حراست غیر قانونی ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ جب جسٹس بابر ستار صاحب جو ہائی کورٹ کے جج ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سیاسی نتائج حاصل کرنے کے لیے اور انتخابات سے پہلے یہ MPO جاری ہوتے رہے، تو کرنے والا جاری اگر ریٹرننگ افسر تھا تو ریٹرننگ افسر کیا غیر جانبدار رہا؟ نہیں رہا۔ جب اسلام آباد ہائی کورٹ کا پورا فیصلہ آ گیا، اس فیصلے کے بعد کہ جی یہ تو 3 MPO جاری کرتا تھا سیاسی نتائج کے لیے اور وہ بھی انتخابات سے پہلے، اس کے بعد بھی اگر وہ ریٹرننگ افسر رہتا ہے تو پھر تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ وہ کہتے ہیں نہ تو قبل از وقت حراست کا قانون بنایا جا سکتا ہے، نہ حفاظتی حراست کا یہ اختیار اس ایکٹ کے ہونے سے پہلے استعمال ہو سکتا ہے۔ چیف کمشنر اسلام آباد کو نہیں بلکہ وفاقی حکومت کو اسلام آباد کی حد تک وفاق اور صوبے کے قوانین لاگو کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ مصطفیٰ امپیکس فیصلے کے مطابق عدالت نے قرار دیا کہ ان خصوصی اختیارات کے استعمال کے لیے کابینہ کی منظوری ضروری ہوگی۔ چیف کمشنر اسلام آباد کا صوبائی اختیارات سے متعلق نوٹیفیکیشن آئین سے متصادم ہے، کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے صوبائی اختیارات کا 1992 کا نوٹیفیکیشن بھی خلاف قانون اور اختیارات کے بغیر ہے۔ وفاقی حکومت صوبائی اختیارات کے استعمال سے متعلق رولز 3 ماہ میں تشکیل دے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروائی گئی رپورٹس میں سامنے آیا جس میں پتہ چلتا ہے کہ DC اسلام آباد عرفان نواز میمن نے بطور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ مئی سے ستمبر تک کتنے MPO آرڈر جاری کیے۔ یہ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ مئی 2023 سے ستمبر 2023 تک 5 ماہ میں 67 MPO آرڈر جاری کیے، جن میں سے اکثریت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ یا ان کے ممبران کے خلاف تھی۔ PTI لیڈرشپ کا الزام تھا کہ ان کو سیاسی وابستگی کی بنیاد پر حکومت ٹارگٹ کر رہی ہے۔ جتنے بھی MPO آرڈر اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہوئے وہ یا تو کالعدم ہوئے یا DC نے وہ واپس لے لیے۔ ایک بھی MPO آرڈر ایسا نہیں تھا کہ جو برقرار رہا ہو، اور عدالت نے کہا کہ جو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ہے اس نے یہ جو MPO جاری کی ہے یہ درست نہیں تھے۔ ایک بھی MPO آرڈر نہیں تھا کہ قانونی پروسیس کے بعد جاری کیا گیا ہو۔ تمام کے تمام جو MPO آرڈر جاری ہوئے وہ قانونی پروسیس کو فالو کیے بغیر جاری کیے گئے۔ مئی سے حراست میں موجود شہریار آفریدی کے خلاف ستمبر میں دوسرا MPO جاری ہوا۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو بار بار موقع دیا گیا لیکن وہ اپنے آرڈر کی سپورٹ میں کوئی مٹیریل عدالت کے سامنے پیش نہ کر سکا۔ عدالت کے سامنے موجود ریکارڈ کے مطابق ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے آئین اور قانون کے ساتھ فراڈ کیا۔ یہ عدالت کے الفاظ ہیں کہ DC ریٹرننگ افسر جو DC ہے اس نے قانون کے ساتھ فراڈ کیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ جس طرح ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے اختیار استعمال کیا وہ بدنیتی کے زمرے میں آتا ہے۔ عدالت نے کہا کہ یہ فیئر ٹرائل کا یہی تقاضا ہے کہ آئین اور قانون کی پاسداری ہو، لیکن ہم نے دیکھا کہ آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہوئی۔ اب جو ریٹرننگ افسر ہے جو اسلام آباد کے DC عرفان میمن DC اسلام آباد، ان کے بارے میں لکھا کہ نواز میمن نے بطور MPO آرڈر جو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ مئی سے ستمبر تک جو MPO آرڈر جاری کیے وہ درست نہیں تھے، اور ساتھ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جی جو مٹیریل ہے وہ عدالت کے سامنے پیش نہ کر سکے۔ DC اسلام آباد پاکستان تحریک انصاف کے خلاف 5 مہینوں میں 67 MPO جاری کیے گئے، اور کسی بھی کوئی ایک بھی سسٹین نہیں رہا، یا وہ عدالت کا عدم قرار دیتی تھی یا اس کو خود واپس لینا پڑتا تھا، اور عدالت کے بار بار بتانے کے باوجود کوئی بھی وہ عدالت کے سامنے پیش نہ کر سکے، کوئی ایویڈنس پیش نہ کر سکے۔ آگے عدالت نے لکھا کہ جس طرح ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے اختیار استعمال کیا وہ بدنیتی کے زمرے میں آتا ہے۔ عدالت مزید کوئی آبزرویشن نہیں دے رہی DC کے خلاف۔ کیوں عدالت مزید کوئی آبزرویشن نہیں دے رہی؟ کیونکہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی زیر التوا ہے۔ فیئر ٹرائل کا تقاضا یہی ہے کہ عدالت DC کے خلاف ٹرائل مکمل ہونے سے پہلے کوئی آبزرویشن نہ دے۔
ان 99 صفحات لکھنے کے بعد عدالت نے کہا کہ مزید بھی جو ڈی سی کا کنڈکٹ ہے، جو بدنیتی ہے، وہ ساری چیزیں عیاں ہیں۔ عدالت اس وجہ سے کچھ اس طرح کی آبزرویشن نہیں دے رہی کہ عدالت یہ سمجھتی ہے کہ چونکہ ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی جاری ہے، تو توہین عدالت کی کارروائی میں کسی بھی صورت میں کوئی خلل نہ آئے، یا ان کا جو فیئر ٹرائل کا ڈی سی کا جو فیئر ٹرائل ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ اس وجہ سے عدالت اس فیصلے کی، جو توہین عدالت کا فیصلہ، اسے پہلے کوئی مزید آبزرویشن نہیں دینا چاہتی۔ اس میں جو پیراگراف نمبر 8 ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ سیکشن 3(2), پہلے میں پورا پیراگراف آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، پھر اس کا ٹرانسلیشن بھی بتا دیتا ہوں۔ سیکشن 3(2) آف دی MPO ٹو دا ایکسٹینٹ دیٹ اٹ allows the initiation of a reference on the pretext that the person is about to act in a manner prejudicial to the public safety and order is ultra vires to Article 10(4) of the Constitution, as no law for arrest and detention could be framed unless the individual has acted or is acting in a manner to public safety and maintenance of public order. The arrest of an individual on the suspicion that he might act in the future in a manner prejudicial to safety or public order would allow the state to apprehend an individual on the suspicion of a thought crime not linked to an action that has transpired or is transpiring and is not permitted by the Constitution. کہ جی یہ جو 10(4) کی خلاف ورزی ہے، جو 3 MPO ہے، جو 3 کا جو سیکشن نمبر 3 ہے، اس کا سب سیکشن 2 ہے، وہ آئین کی خلاف ورزی ہے، اور سیاسی رہنماؤں اور کارکنان کی نظر بندی کے جاری احکامات پر سوال اٹھاتے ہوئے عدالت نے کہا کہ کسی شخص کی نظر بندی شے کی اس شبے کی بنیاد پر سفارش کے وہ مستقبل میں کوئی ایسا عمل کرے گا نہیں کی جا سکتی۔ یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے، اور آئین اور قانون اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اب بتائیں، یہ 99 صفحات ہیں جو ڈی سی اسلام آباد کے خلاف لکھے ہیں بابر ستار نے، جو ریٹرننگ افسر ہیں، اور یہ پہلا فیصلہ ہے جو ریٹرننگ افسر بننے کے بعد ان کے خلاف جاری ہوا ہے، اور اس کے بعد بھی اگر وہ ریٹرننگ افسر رہتے ہیں اور قاضی فیضی صاحب کہتے ہیں کہ یہی ریٹرننگ افسر رہیں گے اور انہی میں سے ریٹرننگ افسران ہونے چاہیے، تو اللہ پاک ہمارے ملک کی حفاظت کرے، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔